جناب ماسٹر حبیب صدیق صاحب، حبیب ماسٹر صدیق صاحب، عتیق الرحمن صاحب میرے سامنے موجود ہیں، اور میں شہرا پڑھتا ہوں ماشاء اللہ، بہت کمال میرے دوست ہیں۔ میرے دوستوں اچھا ہے کیا بات ہے، میرے دوستوں اچھا ہے کیا بات ہے، ایسا لگتا ہے کہ بارہ رات ہے، میرے دوستوں اچھا ہے السلام علیکم۔